تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں لیسن نمبر 10 کی آخری دو لائنیں سیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أوذينا أوتينا أوتينا أوحينا أوحينا نوحيها نوحيها آتوني آتوني آمنوا بي آمنوا بي تديرونها تديرونها فلا تميلوا فلا تميلوا ما خلفتموني ما خلفتموني فلا تلوموني فلا تلوموني ولا يحيطون ولا يحيطون صدق الله العظيم.